بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. تو فرینڈز، ہر مرتبہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پیار سی ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، ویڈیو ہے بیبی سویٹرس اینڈ بیبی فراکس کے ڈیزائنس کے، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے بیبی سویٹرس اینڈ فراکس کے ڈیزائنس ہیں. ہینڈ نیٹنگ اینڈ ہینڈ کروچٹ ہیں، یعنی کہ ہاتھ کی مدد سے بنائے گئے ہیں اور بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ہیں. تو فرینڈس، ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں، اور جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈس، ویڈیو کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 دی گئے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میں نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میں نئی نیو پیارے پیارے ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. فرینڈس، اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک ضرور کیجیے گا، اینڈ ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈس وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈس، جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے بیبی سویٹرس کے ڈیزائنس ہیں. اگر آپ لوگ پوچھائیں تو آپ لوگ بھی اپنے بیبیز کے لیے سی تینگے سویٹرس لے سکتے ہیں، بنوا سکتے ہیں. اگر آپ کو خود کو یہ کام آتا ہے تو آپ خود اپنے بیبیز کے لیے سی تینگے سویٹرس بنا سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ڈیزائنس میں. تو فرینڈس، میرے چینل ہینڈ نیٹنگ ہینڈ کروچٹ جیسے ویڈیو دکھاتا ہے. اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میں آپ کی ریکویسٹ کا ضرور پورا کروں گی. اینڈ مجھے آئیڈیا بتا دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے، بس اس کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈس، ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، تاکہ آپ تمام اچھے اچھے اور خوبصورت سے بیبی سویٹرس کے ڈیزائنس دیکھ سکیں. اب مجھے دے اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے بائے فرینڈس، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ. بائے بائے.